अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम कुछ ऐसे अमल सीखेंगे जिनकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला जन्नत में हमारे दर्जात बुलंद करेंगे और हमारे गुनाहों को मिटा देंगे। ये मुस्लिम की हदीस है, 587 इंटरनेशनल नंबर है कि अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें कुछ ऐसे अमल ना बताऊं जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे दर्जात बुलंद करेंगे और तुम्हारे गुनाहों को मिटा देंगे। सहाबा ने फरमाया कि क्यों नहीं या रसूल अल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नागवारी के बावजूद भी अच्छा वजू करना। ये बहुत जरूरी है इस बात को समझना कि अक्सर ये होता है कि हम जॉब पे होते हैं या कभी पार्टीज में होते हैं तो हमें वुजू करना थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन उस वक्त आप ये हदीस याद कर लीजिए कि नागवारी के बावजूद अच्छा वुजू करना। नंबर 2, मस्जिद तक ज्यादा कदम चलना। अक्सर हमें होता है कि बहुत दूर है मस्जिद, अब कैसे जाएं। आप देखिए कि मस्जिद तक जितने कदम आप बढ़ाते हैं उतने ही कदम आपके गुनाह मिटते हैं और उतने ही दर्जात बुलंद होते हैं। और नंबर 3, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतजार करना। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन बातों पे अमल करने की तौफीक अता करे, क्योंकि अल्लाह की तौफीक के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। रिसेंटली मैंने कुरान क्लासेस का आगाज किया उन लोगों के लिए जिन्होंने बचपन से ही कुरान पाक के किसी भी रीजन से कुरान नहीं पढ़ा हुआ। और आई रियलाइज वन थिंग कि उन लोगों को नमाज पढ़नी नहीं आती है। मीन्स के नमाज में क्या पढ़ना है उनको नहीं आता। तो मैं आप लोगों के साथ एक हदीस शेयर करना चाह रही हूँ सदका जारिया के लिए, कि आप लोगों के भी अराउंड ऐसे लोग होंगे जिनको ये नहीं पता होगा कि नमाज में क्या पढ़ना है। बहुत खूबसूरत हदीस है, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। नसाई की हदीस है 925। अब्दुल्ला बिन अबी औफ रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स हाजिर होता है और आके उसने कहा कि या रसूल अल्लाह कि मैं कुरान से कुछ भी याद नहीं कर सकता हूँ, लिहाजा आप मुझे कुछ सिखा दीजिए जो मेरे लिए काफी हो जाए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कहो सुभानअल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जो हम तीसरा कलमा पढ़ते हैं। उस शख्स ने कहा कि या रसूल अल्लाह ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए खास है, मेरे लिए इसमें क्या है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये पढ़ो अल्लाहुम्मरहमनी व आफिनी वहदनी वरजुकनी। बहुत खूबसूरत दुआ है, आप लोग भी याद कर लीजिए और बहुत आसान है। उस शख्स ने अपने हाथों से इशारा किया और अपने हाथ बुलंद किए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहां तक इस आदमी का ताल्लुक है इसने अपने हाथ खैर से भर लिए। बहुत खूबसूरत दुआ है, छोटी छोटी सी दुआएं हैं, आप लोग याद कर लीजिए। इस हदीस को सदका जारिया समझ के सब तक पहुंचा दीजिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी कोशिशें कबूल करे, आमीन। अगर आप लोग ऐसे वल्लाही तो इससे प्यारी बात नहीं कि जब भी आप उनसे बात करें तो आप अल्लाह की बात कुछ सीख रहे, कुछ सिखा रहे। यहाँ तो खैला सर उन्होंने कहा कि माज बहुत प्यारी बात। क्या पूछा था कि कोई ऐसा अमल बता दे कि अमल जब तक अल्लाह सुब्हानहू तआला तो तब नहीं कर सकता कोई भी। और वो अमल क्या पता है। अच्छा ये हदीस एंड में जाके आपको बहुत एक्चुअली इसका सबक। अच्छा अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इसके आप क्या था कि अल्लाह की बेशक अमल इसके लिए आसान है जिसे अल्लाह आसान कर दे कि तुम अल्लाह की इबादत रहो। नंबर 2 कि उसका शरीक न ठहराओ। फिर नंबर 3 ये कि नमाज का ज़कात के बारे में बताया, उसके बारे में बताया जो है बेसिक। तो इसके साथ क्या बताया कि फीक अल्लाह किससे मांगने की अल्लाह हमें अता कर 5 नमाजी जो अभी तक नो स्ट्रगल कर और जो ज़कात देने से डंडी मारते हैं तब भी अल्लाह से मांगे, हज भी कदा नीजा है अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात इसके बाद नमाज कि मैं तो अमल के लिहाज से कहा कि मैं कुछ और बातें ना बताऊं भलाई के दरवाजे। मतलब क्या कि भलाई में की तरफ जाने का रास्ता जो है ना, तो इन दरवाजों से तुम गुजरोगे तो तुम भलाई की तरफ पहुंच। क्यों नहीं या रसूल। तो आप रोजा की बात है, नफल रोजा जो वो ढाल है। ढाल पे क्या होती है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल दूर से आ रहा है और आपको कोई मारना चाहते हैं, हाथ में तलवार है डंडा है, तो आप छुप जाते, बड़ी सी किला जैसे आप छुप जाते हैं और आपको तसल्ली हो जाती है। रोजा जो इसी तरह से गुनाहों से और हमारी मुसीबतों से ढाल बन। नंबर 1 रसूल अल्लाह ने रोजे का बताया। नंबर
नंबर 2 ने फरमाया कि सदका गुनाहों को ऐसे बुझा देता है जैसे पानी आग बुझा दे, तो इसलिए सदका दिया। तीसरा रसूल ने कहा कि आधी रात नमाज पढ़ना, मतलब तहज्जुद की नमाज पढ़ना, इसी तरह से गुनाहों को से ढाल बन। और ये क्या कि इंसान की परेशानियां, आपको पता है ना कि हर रोज आसमानी दुनिया से भी नाजिल, बरकतें भी नाजिल होती है, इसी तरह से इंसान वक्त आने फैसले तो सारे नाजिल हो। तो अगर आप तहज्जुद की नमाज से मांग रहे, दुआएं मांग रहे, ढाल बन। अब फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत की सूरत, बहुत प्यारी आया, जाफा जुहुम अनिल मदाज यदऊन रब्बहुम खौफुम व तमा, कि वो लोगों की बात कि उनकी पुश्तें जो है ना वो बिस्तरों पे नहीं लगती हैं, कि तड़प के नहीं जैसे उठ से आते अल्लाह की इबादत करता था। जाफा जुहाजी यदऊना कि वो पुकारते रब्बहुम, रब को, खौफुम व तमा, कि कभी तो वो उनके अंदर एक खौफ होता है अल्लाह से माफ कर देना या अल्लाह, और कभी अल्लाह से उम्मीद होती है कि या अल्लाह मुझे पता है आप रहम है, आप मुझे माफ करेंगे। और फिर आगे इसी आयत, इस सूरत इतनी प्यारी आयत है कि वह मिम्मा रज़क़नाकुम, और जो रिस्क हम दिया उसमें से हैं, फला तालमु मा उफ़िया लहुम मिन कुर्रति आयुन जज़ाअ मा कानू यामलून। तो जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि किसी आंख इस दुनिया में वो देखा ही नहीं है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आखिर उन लोगों नेक जो तहज्जुद है ना, उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू क्या निपाक। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू हैं अफम काना मिनन कमन काना फासिका, कि क्या तुम समझते हो कि जो मोमिन है जो काफिर है वो बराबर हो जाएंगे आखिर में? ऐसा नहीं हो, काना मोमिनन कमन काना फासिका ला। इतना हौसला मिलता है ना जब चीज पढ़ते हैं। अब मैं तेजी से आपको लेके आगे जा रही हूँ। अच्छा, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम्हें दी असल, इसका सुतून और इस तीनों चीजें, दीन का असल, इसका सुतून और इसकी चोटी ना बताऊं? ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, कहा कि मैं क्यों नहीं या रसूल अल्लाह? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि दीन की असल इस्लाम है और नमाज दीन का सुन है और इसकी जिहाद। अच्छा, अब दिन है बात। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि क्या मैं तुम्हें इन तमाम चीजों का, जो अब देखे नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, तहज्जुद और जिहाद, सारा कुछ बता के ना, फिर कहा कि क्या इन तमाम बातों की जिस चीज पर दारो मदार है मैं तुम्हें वो ना बताऊं? तो माज़ रदियल्लाहु ने क्यों नहीं या रसूलुल्लाह? तो आया कि उन्होंने अपनी जुबान को पकड़ा और फरमाया कि इसे अपने काबू में रखो, इसे अपने काबू रखो। मैंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम जो कुछ बोलते हैं इस पर हमारी पकड़ होगी? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह साकिलत का। तो ये देखो इतना प्यार आता है ना कि रसूलुल्लाह भी ऐसे जैसे प्यार से नहीं कहते किसी को मर जाने, पंजाबी में कहते हैं मर जाने की मतलब कीता है, उस तरह से साकिलत का कि उम्मू का, कि तेरी माँ तुझे रोए, या माँ, ए माज तेरी माँ तुझे रोए, कि तू लोग अपनी जुबानों की बड़बड़ ही से तो ऊंधे मुंह या नथनों के बल जहन्नम में डाल। बहुत गौर कर हदीस थी, इसलिए मैंने आप सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर। देखिए बाज दफा ना इतने ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि हम कहते हैं जी हम तो दीन की भी बात कर होते हैं ना, तो हम तो सीधी सीधी बात कर, अगले को बेशक आग लग। कई दफा लोगों को आदत होती है, कहते हैं जी मैं तो दिल की बड़ी साफ हूँ, जो मेरे दिल में है वो जुबान पे ना करें ऐसे। आपको पता नहीं है कि आप किसी को कितना हर्ट कर जाते हैं, और इतनी आराम से जो अंदर आप बोल के आप अपना फकर रहे और अगले के आपने तार तार कर दी। इज्जत बैठ के फ्रेंड्स में बैठे हुए हैं, किसी के दरमियान में बैठे हुए हैं, आप आराम से इतनी बड़ी बात कर दे। मैं आपसे मतलब ये नहीं कि मैं आपको, मैं एक कि कई दफा दिल लोग ऐसे कहते हैं ना मेरा तो बड़ा साफ है, मैं तो जो बात होती है ना मैं तो सीधी मुंह पे बात करूं, तो ये बहुत गलत बात है। क्योंकि ये याद रूम जो है ना, जिसकी दिल अगर दुख गया है मेरी किसी बात से, तो वो मजलूम जो है ना उसकी आसमान दुनिया तक से पार करते हुए ना सातों आसमान जाती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद उतरते हैं उसका बदला ले। तो इसलिए कभी ऐसा काम ना करें। हाँ, कई दफा ये भी होता है कि आपने किसी को कुछ नहीं कहा, अगला आपकी इमोशंस के साथ खेलता है और वो जानबूझ के आपको कहते हैं तूने ऐसे बात की थी ना, अल्लाह ही तुझे हम डरे हो। ऐसा भी नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो जानते हैं, वो तो दिलों के हाल भी जानते हैं। अगर मैंने ज्यादती की है, अगर नहीं कहा तो की बात नहीं होती, लेकिन हमें पता होता है, हमें
اچھے سے پتا ہوتا کہاں پہ کیا بات اور کیسے ہم نے بات. بس اس بات سے بہت ڈر کے کہ ہر چیز پہ بھاری. حضرت ابوبکر سے جو بات یہ کہ وہ اپنی زبان کو نا دانتوں میں دباتے تھے. دفعہ پوچھا ان سے کہ آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ کہا کہ ہے سارا اگر یہ قابو تو ساری چیزیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم بتا کے بڑے بوڑھے کہتے ہیں نا کہ بولنے سے پہلے سوچیے، بالکل وہی بات. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اب ہم سورۃ انشاءاللہ آیت 5 کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ کہتے ہیں نا جوڑ رہے ہوتے ہیں ہم. پہلے شروع میں آپ دیکھ کے بارے میں اللہ سبحانہ کے بارے میں، اس کے بعد ودانیہ اللہ سبحانہ بتایا آدم علیہ السلام اور ابلیس کا قصہ بتا کے جوڑا کہ دیکھو ابلیس کہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اور کہاں ابلیس مردود، اور کس طرح سے تم اس کی باتوں اللہ اس کے سامنے یہ بات کہی تھی. ہم بھول جاتے ہیں کہی تھی کہ تم میرے بندوں کا کچھ ٹرائی. پھر ہمیں تو بہت سوچیے نا اگر اللہ سبحانہ دیکھے قرآن اللہ ہی کتنی پیاری بات ہے کہ آپ لوگ اور میں جو ہم قرآن پڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اتنی بڑی بات رسول نے بتا دی کہ اہل القرآن جو قرآن والے ہیں وہ اہل اللہ ہی تو ہے، وہ اللہ والے ہی تو ہے. اور خیرکم من تعلم القرآن وہ کہ بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بیسیکلی کہنا تو نہیں چاہیے لیکن بات کرنے کی بتا رہی ہوں کیونکہ ہم تو غرور ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کہ شیطان کو کہا جا تو نے جو کرنا ہے تو کر، میرے بندوں کا تو بگاڑ سکے گا. تو ہمیں صبر کرنا چاہیے. تو وہی بات بتائے کہ شیطان کی بات مانے گا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو چھوڑ دے گا تو پھر اس کی سزا کیا ہوگی وہ ہم نے لاسٹ ٹائم. اور آج کی کلاس میں اپنے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ متقیوں کے بارے میں. اب دیکھیں متقی کے بارے میں نا تو آپ کہ یہ نہیں ہے کہ متقی جو 100% ویسا ہی ہے جیسا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں. بچ جو کوشش کر رہا ہے، جس سے گناہ بھی ہو جاتے ہیں وہ فوراً توبہ بھی کر لیتا ہے، جس کی زندگی میں قرآن کھلتا ہے اس کی آنسو نہیں اور پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی ہے، پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کے کام کرے، پھر کوئی غلطی ہو جاتی ہے پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف. اللہ سبحانہ بندے بہت پسند ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ اسے مانگا جائے تو اس کی شان ہے. اور اللہ سبحانہ سے مانگتے ہوئے کبھی یہ مت سوچ ہائے ہائے اتنا مانگا پیچھے لگے، مت سوچ. اللہ سے اس کی شان کے مطابق. انسانوں کی طرح یہ معاملہ ہے کہ ایک دفعہ دیا، دو دفعہ دیا، تیسری دفعہ وہ پریشان ہو گئے کہ کیا منہ اٹھا کے بار بار آ جائے. اللہ سبحانہ نہ مانگے نا اللہ سبحانہ انسان نہیں لگتا، وہ لگتا ہے کہ اس میں تکبر ہے کہ وہ اللہ سے. تو اب یہاں پہ ہم متقیوں مثال دیں گے کہ اللہ سبحانہ نے آیت 5 میں فرمایا ان المتقین کہ بے شک متقی لوگ فی جنات و عیون کہ وہ باغوں میں ہوں گے اور چشم. اچھا جی اب متقیوں کے بارے میں آگے ساری دیکھیں اللہ تعالیٰ غور کی اپنے مصحف میں لکھی ہے. یہ متقی کے نیچے لکھی ہے مسلمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں نہیں فرمایا کہ ان المسلمین فی جنات و عیون کہ مسلمان جو ہے جنت اور چشم کے باغات جنت میں. متقیوں کے بارے میں ٹھیک ہے. اب متقی کون ہے؟ کیونکہ ہمیں جنت میں جانے کے لیے تو پھر متقی بننا پڑے گا. تو شروع میں آپ دیکھیں قرآن پاک آپ کھولیں، شروع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مثال دی. کون ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب ہے نا ھدی للمتقین کہ اس میں کس کے لیے ہدایت ہے؟ اس میں متقی. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ بتا دیا اللہ غائب جو ہے نا یہ اتنی بڑی بات ہے. یقین ہو جاتا ہے نا غائب پہ تو پھر تو ہم دنیا میں جنت کما لیں کیونکہ جس کو یہ ہو گیا جنت حق ہے، دوزخ حق ہے. ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو، ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو لمحوں کا جواب دینا ہے تو پھر کون غلط کوشش کر؟ کس میں اتنی جرت ہے کہ کوئی غلط کام کرے گا؟ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے فرمایا کہ جو ذالک کتاب لا ریب فیہ المتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اور جو اللہ نے ان کو رزق اس میں سے خرچ. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالنُّونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن کہ جو اس بات پہ یقین رکھتے تھے کہ اس پہ یقین ہو گیا کہ قرآن حق ہے، اس کا ہر فیصلہ حق ہے اور اس میں جو سزا اور جزا ہے وہ حق ہے، وہ کیسے غلط کام کر سکتے؟ کتنی بڑی آیا ہے نا. اگر یہی آیا آپ سمجھ آئے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا آگے جا کے جو چیزیں کرتے ہیں نا اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون کہ یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ ہیں جو
کامیابی حاصل کریں. مفلحون کون ہوتے ہیں؟ جو کامیاب ہو جنت میں چلے گئے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سیدھی سی بات بتا دی. حضرت عمر نے کہتے کہ ایک دفعہ ابی بن کعب ان سے پوچھا متقیوں کے بارے میں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تو ابی بن کعب نے عمر آپ کبھی ایسی راہداری سے گزرے ہیں جس کے دونوں طرف کانٹے دار جھاڑی ہیں؟ کہ ہاں. انہوں نے کہا کہ تم کیسے گزرتے؟ انہوں نے کہا کہ اپنے آپ کو بچا کے کپڑے اپنے سمیٹ کے بچا کے ادھر سے کانٹا نہ سے کانٹا. تو ان کا آپ نے کہ وہ دنیا میں تو چلتا ہے لیکن اپنے آپ کو بچا کے. کتنی پیاری بات ہے نا. تو سمجھ آ جاتی ہے کہ اچھا متقی کیا ہے. کیونکہ کئی دفعہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ انسانوں سے نا ہم بڑھ کے جو فرشتوں کی صفت ہے وہ ہم ڈھونڈنا شروع ایسا ہوگا نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان پہ ہے, ہم سے غلطیاں ہو جاتی لیکن وہ ہے جو سارا وقت اللہ کی رضا کے کاموں میں لگا رہتا ہے, کوشش کرتا رہتا. میں بار بار ہوں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اینڈ آف دا ڈے ہماری نیت دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھیں گے کہ کامیابی کہاں تک حاصل. اگر ہم اللہ نماز پڑھنے ہیں, ہم بیسک اپنے پورے کرنے والے ہیں نا, اور اس کے بعد جن کی بیسک ٹھیک ہو جاتی ہے لیول پہ چڑھنا شروع, بس بیسک میں ہی تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے پختہ ہونا. تو اللہ سبحانہ فرمائے لوگ اور دعا مانگا لیے نا. کئی دفعہ ہوتا ہے مشکل آ جاتی ہے میں کہ پتہ نہیں اللہ یہ کام بڑا مشکل ہے, میں کیسے اپنے آپ کو, میں کیسے اللہ کا حکم ہے کہ اپنے آپ کو کور ہو, یا اللہ بڑا مشکل ہے میں کیسے کروں. ہوتا ہے ہم کے ساتھ, انسان ہے نا. دعا مانگے, کیونکہ اب حدیث جو پڑھ اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ اللہ اگر اذن دے تو ہی کر سکتے. تو اذن تو اللہ نے دینا ہے, تو مانگنا بھی اس سے ہے نا. تو مانگا کرے اللہ سے کہ اللہم آتی نفسی تقواہا و زکیہا انت خیر من زکاہا انت ولی. پیاری دعا ہے, ہمیں سکھائی تھی کہ مانگو اللہم آتی نفسی تقواہا, اے اللہ میرے نفس کو اپنا تقوی, اپنا ڈر, اپنا جو خوف ہوتا ہے نا گناہوں سے خوف ہوتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے وہ عطا کر دے. وزکیہا, اور میرے نفس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پاک کر دے. انت خیر من, یا اللہ تو سب سے بہترین ہے جو پاک کرنے والا ہے. انت ولیہا و مولا, یا اللہ تو ہی میرا ولی, تو ہی میرا دوست ہے, تو ہی میرا سب کچھ ہے. وہ مولا ہا, اور اللہ تو ہی میرا مولا ہے. مجھے اس چیز سے بچا لے, دنیا کی زندگی ہو جانا. اگر غم بھی ہے, پریشانیاں بھی ہیں, تکلیف بھی, تو واللہ کتنی کو دیر ختم ہو جائے گی ایک دن بھی, لیکن وہ جو زندگی میں موت کو بھی موت آ جائے وہاں پہ تو کامیاب ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کا عطا کر کہ ہم دین کی اصل سمجھیں, کیونکہ پھر مشکلیں, میں جانتی ہوں اس بات کو, ایسا نہیں کہ میں جسٹ ایسی بات کر, جو لوگ کھانے کے جن کی جابس نہیں, گھر میں ٹینشن ہے, لڑائیاں ہیں, کسی میں اولاد پرابلم ہو رہی ہے, کسی میں اولاد ہے ہی نہیں ہے, کسی میں بیماری ہے, اللہ معاف کرے, بڑی بڑی چیزوں کے ساتھ, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں دینے والی اللہ کی ذات ہے. آزمائش اگر آئی ہے تو آزمائش کٹ بھی جائے گی. ان مال العسر یسرا, فإن مع العسر یسرا, ان مع العسر یسرا. 2 دفعہ اللہ سبحانہ اتنی زور سے کہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دیں گے اگر اس کے سامنے جاتے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ سے ریکویسٹ کرتے ہیں. اور جب بہت پھنس جائے نا تو تہجد مانگے اللہ سبحانہ سے, یا اللہ تیرا وعدہ ہے کہ تو اس وقت آسمان دنیا پہ آ کے پکارتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جس میں عطا کروں, تو یا پاک پروردگار میں, کیونکہ دیکھیے اللہ وعدہ کیا فإن مع العسر یسرا. تو یہ جب تک یہ کام ملے گی نا آسانی, وہ درمیان کا وقت صبر کا ہوتا ہے, وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. وہ لگتا ہے کہ ہائے آج بھی گزر گیا نہیں ہوا, آج بھی گزر گیا نہیں, ہائے بیماری نہیں کری, ہائے یہ کیوں ہو گیا, ہائے وہ. اس وقت اگر آپ صرف اپنے سامنے مت لوگوں سے بات کر, کوئی فرق نہیں پڑتا واللہ, کسی نے کوئی ہیلپ نہیں ایسی ہوتی ہے. ہاں وہ مطلب یو انڈرسٹینڈ وٹ آئی مین, تو اس کے سامنے روئیں, اس کے سامنے تڑپ, جو کہنا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہیں. ورنہ یوزلی کیا ہوتا ہے کہ بول بول کے نا جب غم اتنے پڑتے ہیں, آتی ہے, ہمیں عادت سی بھی پڑ جاتی ہے. ہم خام خائی جس سے ہم نے کوئی دکھ سکھ سنانا ہوتا ہے نا, اس کے ساتھ بیٹھ کے ہم دیتے ہیں اچھا ہم تو اب دکھ سکھ کر رہے, اگلے نے بھی سن لیا, اس نے اٹھ کے, اس نے بھول گئے, وہ اگلے کو سنائے گا, وہ اگلے کو سنائے گا, اور آپ کی عزت ہی سی رہے. اللہ سبحانہ اللہ اپنا رہ کرے, اگر ہم کی سمجھ عطا کر دے نا اللہ سبحانہ, یہ راستے میں پیارے. اللہ سبحانہ یہ کہتا ہے کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن دفعہ پڑھ تو دلوں کا سکون. اللہ حضرت علی بڑا خود قول ہے آج, حضرت علی نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق کو, ہم مانگتے ہیں نا کہ رزق کی کمی ہے یا تنگی آ گئی, جاب نہیں ہے, جاب ہے تو اتنا پیسہ نہیں ہے, گھر کا خرچہ نہیں چل رہا, تو انہوں نے, حضرت علی کا اتنا پیارا قول تھا کہ اللہ سبحانہ رزق کو سخاوت میں چھپا رکھا ہے.
اور ہم اس کو محنت میں ڈھونڈ. کتنی بڑی بات ہے نا کہ جتنا دیکھیں میں آپ دیکھنا تعالیٰ نے کہا کہ پیسے جمع کرو اللہ سبحانہ کی راہ میں جتنا دے سکو جتنا دو گے اللہ کا وعدہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں اس سے بڑھ کے عطا کر. تو یہی بات رضی اللہ عنہ نے بیان کر دی کہ اللہ نے رزق کو سخاوت میں چھپا رکھا ہے. اور ہم اللہ پر دیکھیں آج میں نے کہا تھا نا کہ ایک آیا کو لل جا رہا تھا بس اسی کے بارے میں کھولتے جائے اور پڑھتے جائیں لیکن چلنا ہوتا ہے نا آگے. اچھا جی ان المتقین فی جنات و عیون کے متقی باغوں میں ہوگے اور چشموں میں ہوں. ادخلوها داخل ہو جاؤ. اب دیکھیں ایک اب بات ہو رہی ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کریں کہ اچھا تو اچانک ایسے لگتا ہے کہ کنورسیشن بدل گئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جیسے مجھے اور آپ کو کیا کہ ادخلو داخل ہو جاؤ. یہ حکم ہوتا ہے یہ آرڈر کے لیے آتا ہے. ادخلوها چلو داخل ہو جاؤ جنت میں. کتنی پیاری بات لگی ہے نا کہ ادخلوها کہ داخل ہو جاؤ اس میں بسلام سلامتی کے ساتھ آمنین اور امن میں رہنے والوں کے ساتھ امن سے رہنے والے بن کے جنت میں داخل. کی بات سورۃ فجر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورتی سے بیان کی کہ یا ایت النفس اے مطمئن نفس ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ کہ تو ارجی چل اپنے رب کی طرف تیرا رب تجھ سے راضی اور تو اس سے راضی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فدو کی داخل جو میرے ساتھ ودوتی اور میری جنتوں میں داخل. اللہ سے دعا کریں کہ اس دن یہ الفاظ اللہ ہمارے کانوں میں سنا. اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ ادخلو یہ داخل ہو جو جنتوں میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ حکم ہمارے لیے نازل ہے. آمین ثم آمین. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 47 میں وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ اور نکال دیں گے ہم ما جو بھی فی صدورہم ان کے سینوں میں ہوگا من غل. غلن کہتے ہیں کہ غل کینہ نہیں ہوتا جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ جنت میں داخل لے جو متقی ہیں نا ان کے سینوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کینہ نہیں. اب اتنی بھی چیز ہم پڑھتے ہیں نا اللہ سبحانہ اس کو ٹیسٹ کسی نہ کسی لیول پہ کروا دے.